أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك وتنزع الملك ممن تشاء تَشَاءُ وَتُذِلُّ غلومن تَشَاءُ تشا بِيَدِكَ الْخَيْرِ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر صدق اللہ العظيم سورہ آل عمران کے شروع میں ذکر ہوا تھا نجران سے آئے ہوئے عیسائی وفد سے آ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات چیت ہوئی چنانچہ سورت کی ابتدائی بیشتر آیات, آیات اسی گفتگو اسی سے متعلق ہیں عیسائی وفد کے سربراہ سربرا کو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی دعوت دی اسلام کے حلقہ میں داخل ہونے کا فرمایا تو اس نے خدشہ ظاہر کیا اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں تو روم کے بادشاہ کے ہاں ہماری جو عزت ہے وہ جاتی رہے گی ہم اس کی بارگاہ میں بڑے مقبول ہیں آپ پر ایمان, ایمان لانے کی, کی صورت میں ہم اس عزت اُس جی سے اُس رتبہ, اس رتبہ سے اس کی بارگاہ میں اس مقبولیت, اُس مقبولیت اُس سے ہاتھ دھو بیٹھیں, بیٹھیں گے علاوہ زی ہمیں جو روم جو کی طرف, طرف سے مراعات ملتی ہیں مال و دولت ملتا, ملتا, ہے ملتا ہے سب بند ہو جائیں گی اور ہم خالی ہاتھ رہ جائیں گے نہ دنیاوی عہدہ رتبہ عزت اور نہ مال و دولت اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت شریفہ اتری جس کے ذریعے عیسائی وفد کو سمجھایا گیا ان کے خدشات کو دور کیا گیا فرما اللہم مالک الملک انداز دعا کا اختیار کیا گیا دعا میں توجہ زیادہ ہوتی ہے بندہ اپنے مالک سے بات کرتا ہے گفتگو کرتا ہے مخاطب ہوتا ہے آپ فرما دیجئے اے میرے اللہ مالک الملک بادشاہت کے مالک بادشاہت کے مالک بندے کا اعتراف <تصفح> ہے کہ اللہ آپ ہی بادشاہتوں کے مالک ہیں کسی کے پاس روم ہو یا کوئی اور اگر, اگر کوئی وقتی, وقتی جزوی بزوی بزوی کسی خطے, خطے کی بادشاہت ہے تو اس کی اپنی نہیں ہے اس بادشاہ کے مالک آپ ہیں بادشاہتوں پر سارا اختیار آپ کا ہے تو تل ملک منتشا و من منتشا جسے چاہے منتشا بادشاہ حکومت عزت دے دے اور جسے چاہیں آپ اس سے بادشاہ حکومت اختیار اقتدار چھین لے جب مالک آپ ہیں تو پھر دینا, دینا اور لینا, لینا بادشاہ سے عطا, عطا کرنا اور واپس لینا یہ سب آپ کے اختیار میں ہے حکومت آپ ہی کی ہے باقی رہی کہ روم کے بادشاہ میں تمہاری عزت, عزت ہے تو یہ بھی تو سوچو کہ عزت کا مالک کون ہے عزتوں کے مالک بھی صرف اور صرف اللہ شانہو ہے تو عز عزل من منتشا منتشا جسے چاہتے ہیں عزتوں سے نوازتے ہیں اور جسے چاہتے ہیں ذلتوں کی دل دل میں گرا دیتے ہیں یہ اللہ کا اختیار ہے اللہ عزت العزت جمی عزت ساری اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے جسے جتنی جب, جب چاہے, چاہے عطا کرے اور, اور جب, جب, کسی جب کسی کو عزتوں کو کی مسند سے کھینچ کر ذلتوں کے کنویں میں جا پھینکے یہ اللہ کا اختیار ہے لہذا روم کی طرف مت دیکھو وہ بادشاہ ہیں وہ عزت والے ہیں ان کا اختیار ہے اقتدار ہے آج ہے کل ہو نہ ہو کیا خبر یہ سوچو انہیں بادشاہ ہم نے دی لے بھی سکتے ہیں اگر ان کے دربار میں تمہاری کوئی عزت ہے اور تمہارے مفاد وابستہ ہیں تو یہ بھی سمجھو عزت تو ہم نے دینی ہے روم کے بادشاہ کے پاس تھوڑی ہے اسے دی ہے کل اس سے لے لے ایک تو یہ سمجھا دیا کہ روم والوں کی بادشاہت ہماری دی ہوئی ہے جب چاہیں گے لے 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 تمہیں ان کی بادشاہ سے مرحو ہونے کی ضرورت نہیں ہے اور ان کی بادشاہ سے مروب ہو کر ان کی طرف سے دی جانے والی عزت دولت کی خاطر سے محروم مت ہو ایمان سے محروم مت ہو ایمان بہت بڑی دولت ہے روم کے بادشاہ کا تقرب اور اس کا قریبی ہونا کیا مرتبہ ہے ایمان سے تو بندہ بادشاہ کے بادشاہ اللہ جل شان رو سے تعلق بنا لیتا ہے تو روم کے بادشاہ سے تعلق ٹوٹ بھی گیا تو اللہ احکم الحاکمین سے تعلق جڑے گا روم کے بادشاہ تمہیں عزت اور دولت دیتے ہیں تو جو عزت اور دولت کے خزانوں کا مالک ہے اس پر ایمان رکھو گے تو کیا وہ نہیں دے گا تو بڑی, بڑی بے, بے, بے وقوفی ہے کہ اللہ کو ناراض کر کے مخلوق کو راضی کرنا جب, جب سب, سب, سب کچھ اللہ کے پاس ہے تو پہلی فکر, فکر دی یہ دی ہو کہ اللہ آل کیسے راضی ہو دوسرا انہی پاک لفظوں دی دی سے یہ بھی سمجھا دیا دی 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 کہ روم کی کوئی مستقل عزت بادشاہت نہیں پیشن گوئی دے دی ان قریب روم و فارس والے ان سے سلطنتیں چھین کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو دے دی جائیں گی یہ پیشن گوئی انہی لفظوں میں فرما دی چنانچہ سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں یہ پیشین گوئی پوری ہوئی اور روم و فارس کے خزانوں کی چابیاں اللہ جل شانہ کے حبیب کے غلاموں کے درمیان تقسیم کی گئی روم و فارس کی سلطنتیں صحابہ نے اپنے پاؤں سے رون ڈالی اور یہ دنیاوی سلطنتیں اور دنیاوی حکومتیں کیا چیز ہیں اللہ جل شانہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو جو روحانی سلطنت عطا فرمائی اور اس میں جو بخشی اور آپ کی وجہ سے آپ کی امت کو جو خیر امت کا تاج پہنایا سب سے بہترین امت ہونے کا اعزاز بخشا اس کے کیا ہی کہنے ہیں دنیاوی وجاہتیں سلطنتیں حکومتیں بھی دی اور اس سے اوپر روحانی اعزازات روحانی امامتیں بھی عطا فرمائیں بید کل خیر کیا جملہ ہے بید کل خیر اللہ بادشاہتوں کے مالک عزتوں کے مالک سب کچھ دینے اور لینے والے تیرے ہی ہاتھ میں خیر ہے تیری ہاتھ میں خیر ہے دنیا سے جو کچھ ہوتا نظر آ رہا ہے میری نظروں کا دھوکہ ہے ایمان پورے یقین کے ساتھ ایمان پورے یقین کے ساتھ مجھے بتاتا ہے خیر تیری ہاتھ میں ہے تو نہیں دینا ہے ان نہیں دے سکتی آپ دے سکتے ہیں کیوں قدرت ساری آپ کی ہیں آپ قدیر ہیں قدیر ہیں قدیر ہیں اللہ سمجھ دیں, دیں. دیں. عمل کی توفیق بخش